الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم اما <تصفح> بعد بزرگو بھائیو اور خواتين محترم خواتین ناؤ بہنوں اور آئی ایم اے كے طرف سے کئی ماہ سے وما ارس اللہ كی اللہ رحمت اللہ علوم موضوع پر آپ مختلف تقریریں سنتے رہے ہیں امید ہے وہ باتیں آپ کے ذہن میں تازہ ہوں گی آپ ان پر عمل کی بھی کوشش کر رہے ہوں گے اس موقع پر میں بعض باتوں کی طرف آپ کی توجہ مبزول کرانا چاہوں گا یہ مجلس رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کی مجلس ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کی مجلس ہے آپ کی عظمت اور آپ کی فضیلت کا اس سے بڑا ثبوت کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان اللہ و سلنبی یادی نا منو صلی وسلم و تسلیمہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیج رہے ہیں اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تم بھی ان کے لیے دعائے رحمت کرو اور اچھی طرح سلام بھیجو اس سے بڑی بات کیا کہی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتوں کی دعائیں آپ کے شامل حال رہی ہیں اور آپ معصوم رہے ہیں اور اہل ایمان کو بھی اس کی اتباع کا حکم دیا گیا ہے۔ اللهم صل علی سيدنا محمد وعلی آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراہیم وعلى آل سيدنا ابراہیم انك حمید مجید اللهم بارک علی سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما بارک على سيدنا ابراہیم اولا علی سیدنا ابراہیم حمید مجید میرے دوستوں اور ساتھیوں اللہ تعالیٰ نے آپ کو سراج منیر کہا ہے آپ کو آفتاب کہا ہے آفتاب کے وجود کی کوئی دلیل نہیں ہوتی اس کا وجود خود دلیل ہوتا ہے کہا جاتا ہے آفتاب آمد دلیل آفتاب آفتاب نکل آیا یہ خود دلیل ہے اس کی اور آپ کا وجود خود آپ کی رسالت کی دلیل تھی اور ہے آفتاب کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ اپنی جگہ روشن ہے اور دنیا کو روشن کر رہا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا بھی یہی معاملہ تھا کہ آپ کی ذات خود نور تھی روشن تھی اور دنیا کو روشن کر رہی تھی یہ جو قرآن نے کہا کہ آپ سراج مریر ہیں آپ آفتاب ہیں تو اس کی یہی معنویت ہے کہ آپ کا وجود خود روشن تھا اپنی سیرت کے لحاظ سے اپنے کردار کے لحاظ سے اپنے اخلاق کے لحاظ سے آفتاب کی طرح روشن تھا اور دنیا کو روشن کر رہا تھا جیسے یہ آفتاب روشن کر رہا ہے آفتاب اس قرے عرض کو ایک خاص فاصلے کے ساتھ روشن کر رہا ہے اسی طرح آپ نے انسانوں کی ہدایت کا سامان فرمایا <coughs> میرے دوستوں اور ساتھیوں اللہ تعالیٰ سے تعلق کے لیے کہا گیا کہ آپ کی اتباع لازم ہے اگر اللہ سے تعلق رکھنا چاہتے ہو تو آپ کی اتباع کرو کوئی اور راستہ نہیں ہے وہ لنکن تم تو اللہ فتبی اونی یہ کم اللہ وہ یغفی الحکم سونو غفور الرحیم اگر تم کہتے ہو کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں یہ کوئی چھوٹا موٹا دعویٰ نہیں ہے آدمی جس سے محبت کرتا ہے اسے اس کے لیے جان بھی دے دیتا ہے قرآن نے کہا اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو راستہ یہ ہے کہ اس پیغمبر کی تگا کرو کہا کہ اگر تم یہ کہتے ہو کہ ہم اللہ سے محبت کر رہے ہیں تو ان کو بتا دو کہ وہ میری طبا کریں میری اتباع کریں یعنی میں جس راستے پر چل رہا ہوں اس راستے پر چلیں اتباع کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آدمی کسی کے پیچھے پیچھے چلے اگر میرے راستے پر چلو گے میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرو گے یہ حبیب کم اللہ اللہ کی محبت حاصل ہو جائے گی اور اگر غلطیاں ہوں گی تو اللہ تعالیٰ معاف بھی کر دے گا تو راستہ یہ رہ, یہ رہ گیا ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ سے محبت اگر کرنا چاہے کون ہے جو اللہ سے محبت کرنا نہیں چاہتا دل میں ایک خواہش تو ہوتی ہے کہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے اللہ ہم سے محبت کرے اللہ ہم کو چاہنے لگے تو کہا کہ راستہ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھو اور اس پر عمل کرو اس کی تباہ کرو اللہ محبت کرنے لگے گا دین اسلام پر کیسے عمل ہوتا ہے اس کے حکام کی پابندی کیسے ہوتی ہے اس کی دعوت اور تبلیغ کے لیے کیا کوششیں کی جاتی ہیں اور کیسی قربانیاں دی جاتی ہیں اور اس راستے میں کیسے آدمی جمع رہتا ہے یہ کوئی آسان کام نہیں ہے یہ کہہ دینا آسان ہے کہ دعوت کرو دعوت و تبلیغ کا کام کرو لیکن اگر اس راستے میں آزمائشیں آئیں تکلیفیں آئیں تو جم جائے آدمی تو کہا کہ اگر یہ چیز تم چاہتے ہو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ دیکھ لو لَقَدْ کان لَكُمْ فی رسول اللہ اس حَسَنَةٌ لمن کان رض اللہ والیوم الاخر و ذکر اللہ کثیرہ اللہ کے رسول کی زندگی میں نمونہ ہے تمہارے لیے کیسے تکلیفیں برداشت کی جاتی ہیں جنگ خندق کا موقع تھا ایک صحابی نے آ کے کہا ہے اللہ کے رسول بھوک سے برا حال ہے پتھر پر میں نے پیٹ پر میں نے پتھر باندھ رکھا ہے پرانے زمانے میں طریقہ یہ تھا کہ اگر آدمی کو کچھ بھوک زیادہ ہوتی تو چھوٹا سا پتھر کپڑے میں لپیٹ کے باندھ لیتے تھے تاکہ ناف نہ ٹلے آپ سب لوگ ہندوستان سے تعلق رکھنے والے ہیں وہاں محنت مزدوری کرنے والوں کو دیکھیں گے بوجھ اٹھانے والے کپڑا کس کے باندھ لیتے ہیں تو اس نے کپڑا ہٹا کے کہا دکھایا اللہ کے رسول پتھر باندھ رکھا ہے آپ نے اپنی چادر ہٹائی کہا کہ دیکھو دو پتھر بندے ہوئی قرآن نے کہا یہ ہے اسوا اس نمونہ یہ ہے تمہارے لیے نمونہ چاہتے ہو تو نمونہ یہ ہے اس پر عمل کرو ہے کوئی دل گردہ آپ کا اس نمونے پر عمل کریں کہا خدا پر اور آخرت پر ایمان ہے تو نمونہ یہ ہے تو میرے دوست اور ساتھیوں آپ کی محبت کا اللہ کی محبت کا دعویٰ کرنا آسان ہے لیکن جو نمونہ پیش کیا گیا ہے اس نمونے کو سامنے رکھنا اور ویسا بننے کی کوشش کرنا یہ آسان نہیں یہ پتہ ماری کا کام ہے یہاں پتھر پانی ہو جاتا ہے تو کہا گیا کہ تم اللہ کی محبت چاہتے ہو تو نمونہ یہ ہے کہا کہ اگر خدا پر اور آخرت پر تمہارا یقین ہے تو اللہ کے رسول نے تمہارے لیے اسوا چھوڑ دیا ہے اس پر عمل کرو اور یہ اسوا قیامت تک کے لیے ہے صرف اس کا تعلق جنگ خندق سے نہیں ہے قیامت تک کے لیے ہے میرے دوستوں اور ساتھیوں اللہ تعالیٰ کے پیغمبر کی احسانات کا کیا ذکر کیا جائے اللہ تعالیٰ رحمان و رحیم ہے اللہ کی رحمت ہر ہر طرف دیکھ رہے ہیں ہم اللہ کی رحمت ہی سے یہ دنیا آباد ہے یہاں کی ہر مخلوق ہر جاندار اور بے جان شاہ بھی اپنی زبان سے کہتی ہے کہ اللہ رحمان و رحیم ہے اس کی رحمت نہ ہوتی تو ہمارا وجود ہی نہ ہوتا اور اگر اس کی رحمت نہ ہوگی تو ختم ہو جائیں گے ہم جب تک ہم ہیں تو ہمارا وجود بھی ہمارا باقی رہنا بھی ہمارا زندہ رہنا بھی سب اللہ کی رحمت کا نتیجہ ہے اسی وجہ سے مسلمان جو ہے کوئی کام کرتا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتا ہے کیا مطلب ہے اس کا اللہ کے نام سے آغاز کر رہا ہوں جو رحمان الرحیم ہے یہ اس کام کا آغاز بھی اس کی رحمت کا نتیجہ ہے اور یہ اس کی رحمت ہی سے انجام کو پہنچے گا ہمارے لیے ضروری ہے کہ کوئی بھی کام ہم کریں تو بسم اللہ الرحمن, الرحمن الرحیم کہیں آپ فرماتے ہیں اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہو گے تو وہ کام بے حاصل ہوگا بے سمر ہوگا بے نتیجہ ہوگا اس لئے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہیں کوئی بھی کام کریں کوئی کتاب پڑھیں کوئی کام کریں بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور قرآن مجید کی پہلی صورت ہی میں کہا گیا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم ساری تعریف سارا شکر اللہ کا قادہ کرتے ہیں ہم جو رب ہے جو رب ہے ساری دنیا کا رب ہے رب کسے کہتے ہیں رب اسے کہتے ہیں ہم تو پالنے والا اس کا ترجمہ کرتے ہیں رب کے معنی یہ ہیں کہ جس مخلوق کی جو ضرورت ہے جس وقت ضرورت ہے وہ اسے پوری کر ہیں بچہ ماں کے پیٹ میں ہے تو اس کی کیا ضرورت ہے وہ وہاں پوری کرے پیدا ہو جائے اس وقت سے لے کر جب تک وہ بڑا نہ ہو جائے اس وقت اس کی جو ضرورتیں ہیں وہ پوری ہو جائیں ایک دن کے بچے کی, کی کیا ضرورت ہے ایک مہینے بچے کی, کی کیا ضرورت ہے ایک سال کے بچے کی, کی کیا ضرورت ہے دو سال کے بچے کی, کی کیا ضرورت ہے وہ جوان ہو جائے تو کیا ضرورت ہے یہ ساری ضرورتیں پوری کرنے والا رب ہے ہم خدا کو رب یہ کہتے ہیں کہ ہماری جس وقت جو ضرورت ہے جوانی میں کیا ضرورت ہے بڑھاپے میں کیا ضرورت ہے وہ اللہ پوری کرتا ہے وہ اگر پوری نہ کرے تو جوانی ختم ہو جائے بڑھاپا ختم ہو جائے ادھیر عمر کا آدمی ختم ہو جائے تیسرے ہم رب کہتے ہیں رب العالمین کہتے ہیں وہ کیا ہے رحمان و رحیم ہے وہ رب اس لیے ہے کہ وہ رحمان ہے رحیم ہے اس کے بعد کہا کہ عما ر ص کا اللہ رحمت آپ کو بھی رحمت بنا کے بھیجا ہے ہم نے میرے دوستوں اور ساتھیوں ذرا سوچئے قرآن کہتا ہے کہ اللہ رحمان و رحیم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم اس کے رحمان و رحیم ہونے میں کون شبہ کر سکتا ہے آنکھوں سے دیکھتا ہے آدمی خدا رحمان ہے رحیم ہے اس کے ساتھ کہا اللہ کا یہ پیغمبر بھی رحمت اللہ علمین ہے ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کے بھیجا گیا ہے یہ آپ کا دنیا پر احسان یہ ہے کہ جس طرح اللہ کی رحمت ساری دنیا کے لیے ہے دوست کے لیے بھی دشمن کے لیے بھی اپنے کے لیے بھی غیر کے لیے بھی اس شخص کے لیے بھی جو اللہ کو مانتا ہے اس شخص کے لیے بھی جو اللہ کو نہیں مانتا سب کے لیے اللہ رحمان و رحیم ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہزار بار ہماری جانیں آپ پر نثار ہوں ہزار بار ہماری جانیں آپ پر نثار ہوں وہ بھی رحمت اللہ علیہ وسلم. ساری دنیا کے لیے رحمت ہے کوئی مانے یا نہ مانے وہ تو رحمت ہیں دوست لوگ کہتے ہیں کہ صاحب دہشت گرد تھے انہوں نے جنگیں کی وہ جنگیں بھی رحمت تھیں غلط کام کو ختم کرنے کے لئے کھڑا ہونا یہ بھی رحمت ہے اور خاموش بیٹھ جانا یہ رحمت نہیں زحمت ہے کہیں ظلم ہو رہا ہو تو آپ کو روکنا چاہیے تو کہا گیا کہ اللہ رحمان و رحیم ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ وسلم ہے دیکھو آپ نے یہ بتایا کہ اللہ و الرحیم ہے تم بھی انسانوں کے ساتھ رحمت کا معاملہ کرو اور اللہ کی جو صفات ہیں بندے کے اندر وہ صفات آنی چاہیے ایک دوسرے سے محبت کرو آپ کی تعلیم یہ ہے کہ انسان ایک دوسرے سے محبت کرے نفرت نہ کرے اور اللہ کی جو صفات ہیں ان صفات کا اثر اس کی زندگی کے اندر نظر آنا چاہیے کہ وہ جس طرح ان لوگوں پر بھی ان کو بھی کھلاتا ہے پلاتا ہے دیکھتا ہے رحمت کا معاملہ کرتا ہے جو اسے نہیں مانتے جو اس کی مخالفت کرتے ہیں اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ انسان انسان کا دشمن نہ بنے آپ کے بارے میں کہا گیا کہ آپ بشیر و نذیر ہیں بشیر کہتے ہیں خوشخبری دینے والا نذیر کہتے ہیں کسی برے انجام سے ڈرانے والا قرآن میں جگہ جگہ کہا گیا ہے کہ آپ بشیر و نذیر ہیں اور اللہ کے جتنے پیغمبر آئے وہ بھی بشیر و نذیر تھے کیوں تھے میرے دوست اور ساتھیوں انسان کا ایک بڑا مسئلہ یہ ہے اللہ ہے میرا اس سے تعلق ہو یا نہ ہو اس سے بڑا مسئلہ دنیا میں کوئی نہیں ہے اگر اللہ ہے اگر کوئی شخص کہتا ہے اللہ نہیں ہے تو ہم اس سے بحث کریں گے اور بتائیں گے کہ اللہ کو مانے بغیر دنیا کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا اگر کوئی شخص اللہ کہتا ہے اللہ ہے تو بڑا مسئلہ یہ ہے اس سے میرا تعلق ہے یا نہیں ہے دیکھیے اگر کوئی شخص ایک شخص ہے سامنے اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے لیکن اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ یہ میرا باپ ہے تب سوال پیدا ہوگا کہ تیرا اس سے تعلق کے نہیں تیرے اس سے تعلق کی کیا نوعیت ہے کیا اس کی خدمت کرے گا نہیں کرے گا اس کے حقوق پہچانے گا یا نہیں پہچانے گا اس کے کام آئے گا یا نہیں آئے گا دودھ دن میں ہزار سوال پیدا ہو جائیں گے لیکن اگر کوئی شخص کہے کہ یہ تو میرا باپ نہیں ہے تو مسئلہ نہیں ہے تو اللہ کو ماننے کے بعد بڑا مسئلہ یہ ہے ہمارا اس سے تعلق کیا ہے دیکھیں میں کوئی فلسفہ نہیں بیان کر رہا ہوں فلسفے کو آسان کر کے بتا رہا ہوں اللہ ہے تو میرا اس سے تعلق ہے یا نہیں ہے یہ بڑا سوال ہے اور دنیا اسی سوال میں گھری ہوئی پریشان ہے اور سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق ہو تو کیا نتیجہ نکلتا ہے تعلق نہ رہے تو کیا نتیجہ نکلے گا اللہ سے رشتہ توڑ کر انسان آپ نے یہ بتایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اللہ سے رشتہ توڑ کر انسان فلاح نہیں پا سکتا اس کی کامیابی کے لیے اس کی کامیابی کے سارے راستے بند ہیں اللہ سے رشتہ توڑنے کے بعد پھر کامیاب نہیں ہو سکتا وہ انسان دنیا اور آخرت میں بامراد اور سرخ رو اس وقت ہوگا جب کہ وہ اللہ کی عبادت اور اطاعت کی راہ اختیار کرے جو قوم اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کر لے گی تو اللہ تعالیٰ کی مدد اسے حاصل ہوگی اور دنیا کی امامت اور قیادت اس کے ہاتھ میں ہوگی یہ ہیں آپ بشیر خوشخبری دینے والے جو قوم اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرے گی اور اس کے حکام پر عمل کرے گی دنیا میں کامیاب ہوگی اور دنیا کی امامت اور قیادت اس کے ہاتھ میں ہوگی کسی اور کے ہاتھ میں نہیں ہوگی اور جو کام دوسرا راستہ اختیار کرے گی وہ ناکام ہو جائے گی آپ کا احسان یہ ہے کہ آپ نے بتایا کہ دیکھو یہ کی راستہ ہے اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرو کامیاب ہو جاؤ گے اللہ سے اگر تمہارا رشتہ ٹوٹ گیا تو ناکام ہو پھر کامیابی کا کوئی راستہ نہیں ہے اس دنیا میں یہ آپ کا احسان ہے دنیا پر کہ آپ نے دنیا کو بتایا کہ انسان کی کامیابی کا دنیا میں بھی اور آخرت میں ایک ہی راستہ ہے اللہ سے اس کا رشتہ مضبوط ہو جائے انسان دور تھا بھٹکا ہوا تھا اسے بتایا آپ نے کہ راستہ تو یہ ہے اور یہ راستہ اختیار کرو گے تو یقیناً دنیا میں بھی کامیاب ہو گے آخرت میں بھی کامیاب ہو گے اور اگر یہ راستہ نہیں اختیار کرتے ہو تو کامیابی کی کوئی صورت نہیں ہے آپ کا ایک احسان یہ ہے آپ نے کہا ساری دنیا ایک ہے ساری دنیا ایک ہے دنیا قوم قوموں میں طبقوں میں گروہوں میں بٹی ہوئی تھی جغرافی حد بندیاں تھیں قومی نسلی فرق تھا یہ فلاں قوم کا ہے فلاں نسل کا ہے اور کہیں مذہبی رسم و رواج تھا کہ ہمارے مذہب کا ماننے والا ہے دوسرا دوسرا مذہب کا نہیں ماننے والا ہے کئی طرح کی دیواریں تھیں ایک انسان اور دوسرے انسان کے درمیان اور اسی بنیاد پر لڑائیاں ہوتی تھیں جنگیں ہوتی تھیں خون بہتا تھا ہر انسان انسانیت شرم شرمندہ ہوتی تھی جنگیں ہو رہی ہیں انسانیت شرمندہ ہوتی تھی کہ ایک انسان دوسرے انسان کا خون بہا رہا ہے یہ ایک قوم دوسری قوم کا خون بہا رہا ہے بہا رہی ہے تو آپ نے کہا یہ فرق ختم کر دو یاس ان خلق ناکم ان زکرم ونسا وہ جالنا کم شو و قبائل لارف ان اکرم اکم ان اللہ اتقاکم ان اللہ علیم الخبیر لوگو دیکھیں کسی ایک انسان سے خطاب نہیں ہے آپ کا ساری دنیا کے انسانوں سے خطاب ہے اے لوگو اے لوگو یاس اے لوگو اس طرح دنیا سے پوری دنیا سے خطاب کرنے والا آج کوئی لیڈر بھی نظر نہیں تھا دنیا بہت ترقی کر گئی ہے پوری دنیا سے جس نے خطاب کیا ہو ایسا کوئی لیڈر نظر نہیں آتا آپ نے کہا ہے لوگو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا اور یہ قوم قبیلے سب جو پہچان کے لیے ہیں اگر سب کی ایک شکل و صورت ہوتی ایک رنگ روپ ہوتا ایک زبان ہوتی تو پہچانے ہی نہیں جاتے اب آدمی کو دیکھتے ہی معلوم ہوتا ہے کہ بھائی سونا آدمی ہے ہندوستان کا ہوگا فلاں گورا آدمی ہے یورپ کا ہوگا اور فلاں کالا کال آدمی ہے افریقہ کا ہوگا اس کی زمانے مختلف ہیں کہا کہ یہ تو پہچان کا ذریعہ ہے تو کہیں لوگوں اللہ کا یہ قول سناؤ ہم نے تم کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا سب کی اصل یہ کی ہے سب آدم اور ہوا کی اولاد ہیں اور یہ قبیلے خاندان اس لیے ہے کہ تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان ہو ہاں اگر کوئی شخص اللہ سے زیادہ ڈر کے چلتا ہے تو وہ احترام کے قابل ہے عزت اسی کو ہے دولت کی وجہ سے نہیں طاقت کی وجہ سے نہیں ڈگریوں اور سندوں کی وجہ سے نہیں بلکہ سوئے سے عزت ہے کہ کون اللہ سے زیادہ ڈر کے چلتا ہے تو یہ بات قرآن نے بتائی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دنیا کو معلوم ہوئی کہ سارے انسان ایک ہیں ان کے درمیان اگر فرق ہو تو یہ غلط فرق ہے حجت الوداع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حج تھا اسے حجت الدا اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے بعد آپ دنیا سے رخصت ہو گئے آخری حج تھا آپ کا تو آپ نے اس وقت جو تقریر کی اس وقت سارا عرب آپ کے اقتدار کے تحت تھا قریش جن سے جنگ جاری تھی وہ ہتھیار ڈال چکے تھے آپ چاہتے تو ایک ایک سب بدلائے لے سکتے تھے سب جمع تھے اور تیئیس برس تک انہوں نے تنگ کیا تھا جنگیں لڑی تھی آپ کے خلاف لڑتے رہے آپ نے کہا سب سامنے کھڑے ہوئے تھے یہ ایک ایک سے بدلا لے سکتے تھے آپ آپ نے کہا بتاؤ میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ کروں گا دشمن ہونے کے باوجود وہ آپ کی سیرت کو جانتے تھے انہوں نے کہا آپ شریف آدمی ہیں آپ شریف آدمی ہیں اور شریف خاندان کے ہیں تو کہا جاؤ سب آزاد ساری غلطیوں کو بھی معاف کر رہا پھر اعلان کیا سارے انسان یہ ہیں لا فضل علی عربی نالا اجمی ولا علی اجمی نالا عربی ولا علی احمر اعلی اسود ولا علی اسود اعلی احمر اللہ بتقو کلکم آدم و آدم من تراب لوگ کہتے ہیں کہ صاحب فرانس میں جو انسانی حقوق کا دستور بنا تھا وہ انسانی تاریخ کا سب سے بڑا منصور تھا منشور تھا اس سے بڑا منصور کوئی نہیں تھا آپ نے کہا عربی کو اجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے انجیت الاضح میں ایک لاکھ سے زیادہ انسان جمع تھے آپ نے کہا عربی کو اجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے کیا آپ نے غورو کیا کیا آپ نے بات یہ کیوں کہی اس لیے کہی عربوں کے ہاتھ میں اقتدار تھا اور محمد عربی تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم عربی تھے آپ کا خاندان عربی تھا آپ نے کہا کسی عربی کو میں عرب ہوں عرب میں پیدا ہوا ہوں میرا خاندان عرب ہے اقتدار عرب کے ہاتھ میں ہے لیکن یاد رکھو کسی عربی کو اجمی پر کوئی فضیلت نہیں ہے اقتدار پانے کے بعد ہے کسی میں ہمت آج دنیا میں یہ کہنے کی اقتدار حاصل کرنے کے بعد آپ کہہ رہے ہیں اربوں کے ہاتھ میں اقتدار ہے لیکن یاد رکھو اربوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ کسی اجمی پر ان کو کوئی فضیلت نہیں ہے وَلَا علی اجمی عربی یہ بھی نہیں ہے کہ کسی اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت ہو گئی ہے ولا لِي أَحْمَرَ عَلَىٰ آسود کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت نہیں ہے اور کسی کالے کو گورے پر کوئی فضیلت نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ اللہ سے ڈرتا ہے اگر اللہ سے ڈر رہا ہے تو یقیناً عزت اور احترام کا حقدار ہے کلو بني بنی آدم یاد رکھو تم سب آدم کی اولاد ہو اور آدم مٹی سے پیدا ہوئے تھے مٹی میں غرور نہیں ہوتا مٹی کی خاصیت یہ ہے کہ اس میں غرور نہیں ہوتا آپ رونتے رہیے پھوڑا چلاتے رہیے ٹریکٹر چلاتے رہیے وہ آپ کا مقابلہ نہیں کرے گی تو کہا کہ مٹی سے پیدا ہوا مٹی کی خاصیت تو آجزی ہے غرور کہاں سے آئے گا تمہارے اندر اور آنا کے بھی نہیں چاہیے آدم کی آدم مٹی سے پیدا ہوئے ہی. مٹی کی خاصیت آوازو ہے. تو میرے دوست اور ساتھیوں آپ کا احسان یہ ہے آپ نے کہا کہ سب ایک ہے, سب ایک ہے سب ایک. تو پھر یہ لڑائی جھگڑے کیوں ہوئی کس لیے لڑ رہے ہو کس لیے انسانوں کا خون بہا رہے ہو سب ایک ہو تو فرق کیوں کر رہے ہو کیا غالباً میرا وقت ختم ہو رہا ہے کیا جی اچھا اچھا میں ابھی دو تین منٹ میں بات ختم کر ہوں دوستو اور ساتھیو آپ کا ذکر خیر تو رات بھر ہو سکتا ہے لیکن ظاہر ہے کہ وقت ہمارا ساتھ نہیں دے سکتا میں دو ایک بات اور کہہ کے ختم کر دیتا ہوں میرے دوستوں اور ساتھیو ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر اخلاق نہیں ہے جتنی خرابیاں آپ دیکھ رہے ہیں اس وجہ سے دیکھ رہے ہیں کہ اخلاق ہی ختم ہو گئے ظلم ہے نا انصافی ہے بد اخلاقی ہے اور عورتوں کے ساتھ زیادتی ہے کمزوروں کے ساتھ زیادتی ہے آپ نے کہا نہیں اخلاق پیدا کرو اپنے اندر اور اخلاقی سے انسان بلند ہوتا ہے آپ نے کہا عورتوں پر ظلم زیادتی کرتے ہو میری زندگی دیکھو میں بھی بیوی بچے والا آدمی ہوں میں اپنے بچوں کے ساتھ بیوی کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرتا ہوں وہ سلوک تم اختیار کرو میرے دوستوں اور ساتھیوں کے بہت سے لوگ آپ کی احسانات کا اعتراف بھی کرتے ہیں دنیا اعتراف بھی کرتی ہے اور آپ پر الزامات بھی لگاتے ہیں آپ کی اور ہماری ذمہ داری یہ ہے ماشاء اللہ یہاں وہ لوگ ہیں جو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں اور آپ کی ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر چھینٹ آئے آپ کھڑے ہو جائیں اور دنیا کو بتائے کہ آپ رحمت اللہ علمین اور آپ کے یہ احسانات ہیں جن کو انسان نظر انداز نہیں کر سکتا تو یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ نہ صرف آپ کا نام ہم لیتے رہیں بلکہ آپ کی سیرت پر آپ کی حیات مبارکہ پر اور آپ کی تعلیمات پر کہیں کوئی اعتراض ہو تو آپ میں اور میرے اندر یہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ ہم اس کا جواب دے سکیں کہیں کہ جو ہستی رحمۃ عالمین بن کر آئی ہے ہم نے آج تک یہ نہیں دنیا کو بتایا کہ آپ کی ذات رحمۃ عالمین ہے ہمارے لیے ہی نہیں تمہارے لیے بھی رحمت ہے خدا کے لیے اس پر غور کرو یہی وہ کام ہے جو ہمارے اور آپ کے کرنے کا ہے ایک تو یہ کہ آپ کی زندگی کو سامنے رکھے اس کے مطابق اپنا اپنی زندگی سنوارے بھی اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ اللہ کے دین کے لیے کس طرح آدمی کوشش کرتا ہے قربانیاں دیتا ہے تکلیفیں برداشت کرتا ہے تب صحیح معنی میں ہم آپ کی اتباع کرنے والے ہوں گے اور اللہ کی محبت ہمیں حاصل ہوگی اور دنیا کی امام و قیادت بھی آپ ہی کو ملے گی وہ آخردوان الحمد رب العالمین